أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير عليهم ولا الضالين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة في كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا حافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أعزك طوعاً وتمتع فيها طويلاً يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد يا صاحب زمان أدركني يا صاحب زمان ادركني بارہویں دے نام تے صلوات صلی اللہ محمد آل محمد. تکلیف نہ سمجھو تے سارے مل کے اونچ آواز نال صلوات پڑھ لو اللہم صلی اللہ محمد آل نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اہلی دے خالق دا نام سارے باواز بلند لاؤ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری سارے ہاتھ بلند کر کے حیدری بسم اللہ آل محمد سادات غیر سادات دا ٹرایا منظور مقبول ہوئے بھائی مصطفیٰ دا پرسا بارگاہ منظور و مقبول ہوئے مولانا دے بزرگ دے درجات بلند کرے جو آزادہ ٹر گئے بارہویں دی سنگت نال ہوئے میں کنو پہلے بہترین مداح خان پڑھ گئے میرے بعد تشریف فرمائیں اپنے اپنے رنگ وچ بیان کرے سن جیویں جیویں مزید نیالا عطا کیتا ادنا جیاں سنا خانہ کیا پتہ ہے بارہویں کو کون پسند ہے اچھے لوگ ہو لیکن یہ نہیں سردی نہیں جنہیں گھٹے بیٹھے ہو پاکستان دا بہت بڑا آستان ہے باہ میں دس ہوئے باہ میں پجاہ ہوئے باہ میں سو ہوئے جس کا کھائیے اس کا گیت گئیے
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਬੰਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਖਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਵਿੱਚ ਬੋਲ ਪਾਉਣਾ ਜ਼ਬਾਨ ਪਾਕ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਨਾ ਕਦਰਦਾਨ ਅੱਛੇ ਚਿਹਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਦੀ ਦੋਸਤੀ ਹੈ, ਬਿਰਾਦਰੀ ਹੈ। ਹੈਦਰੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਛੜੇ ਜ਼ਾਕਰ ਦਿਨਾਂ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਹਰ ਕਹਿੰਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਹੈ, ਔਰ ਮਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਖਲੂਸ ਹੈ, ਹਰ ਕੋਈ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ, ਹਰ ਕਹਿਣ ਡਿਊਟੀ ਦੇਵਣੀ ਹੈ। ਬਸ ਕਦਰਦਾਨਾ ਉਹ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਜਿਸ ਕਾ ਖਾਈਏ ਉਸ ਕਾ ਗੀਤ ਗਾਈਏ। ਮੈਂ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਅਲੀ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਸੁਣੋ ਨਾ, ਰਿਜ਼ਕ ਹਲਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਮੈਂ ਹਰ ਚਿਹਰਾ ਵੇਦਾਂ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਚਿਹਰਾ ਮਾਨਦ ਗੁੱਲੇ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਖਿੜ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਹਲਾਲ ਦਾ ਜਾਇਜ਼। ਸ਼ਾਬਾਸ਼। ਹਾਂ ਬਸ ਮੈਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਜੋ ਕੀਤੀ ਕਿਨਾ ਇਹ ਜਾ ਖੰਨੀ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਈ ਬੰਦੇ ਆਦੇ ਉਸ ਨੇ ਸਾ ਮਰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਇਹ ਕਾਇਨਾਤ 12ਵੇਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੈ। ਵੱਡਾ ਤੂੰ ਜਣਾ ਨਾ, ਅਗਰ ਸਈਦਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਵਿੱਚ ਆਈ ਬਾਹਵੇਂ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਰਹੇ, ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਤੇਰੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਘਤਣੀ। ਰਹਿੰਦਾ ਰਹੋ ਹੀ ਨਾ ਸਮਝ ਕਰ, ਮੈਂ ਮਹਾਰਾ, ਮੈਂ ਮਲਿਕਾ, ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਜਣਾ, ਮੈਂ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਰਾਂ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਮੈਂ ਕੁੱਤਾ ਨੇ ਦੇਵੇਨ। ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਬੋਲੇਂਦਾ ਬੈਠਾ ਵੈ, ਨਾ ਮਾਇਆ ਥਾ ਨਾ ਮੁਜਤਹਿਦ ਕਦਰਦਾਨ, ਉਹ ਛੀਵਾਂ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਂਦਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਅਲੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੋਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਕੋਈ ਜੈ ਸੋਹਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਨਾਰਾ ਚਾ ਮਾਰੀ ਦਾਤ ਚ ਦਿੱਤੀ ਆਈ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਂਦੇ ਨੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਲੁਕਨਤ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨ, ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਮੇਰਾ ਬਚੜਾ ਮੇਰੋ ਦੇਖ, ਇੱਕ ਫਰੰਟ ਤੇ ਨਾ ਬੈਠਾ, ਨਾ ਤਾਂ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਨਾ ਡਿੱਠਾ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਮੌਲਾ ਤੇ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਬਿਲਕੁਲ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਹਾਂ ਥੱਲੇ ਬੈਠਾ ਨਾ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ, ਸਾਦਾਤ ਗੈਰ ਸਾਦਾਤ, ਬਸ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਖਤਮ। 4 ਮਿੰਟ ਸੈਦਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ, ਹੀ ਖਤ ਚ ਘੋੜੇ ਦੀ ਵਾਗ ਹੈ, ਹੀ ਖਤ ਤਲਵਾਰ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਪ੍ਰਵਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਠਰਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋ, ਅਲੀ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਪ੍ਰਵਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਨਾਵਾਂ ਕੋਟੇ ਕਿਲ੍ਹਾ ਹੈ ਕਾਮੂਸ, ਮਰਹਬ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਜਰਨੈਲ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਉੱਥਾਂ ਪੱਥਰ ਦੀ ਪੜੀ ਪਈ ਆਈ, ਐਰੀ ਲੱਥੇ ਸਵਾਰੀ ਤੂੰ ਪੱਥਰ ਦੀ ਪੜੀ, ਜਿਵੇਂ ਅਲਮ ਕਾੜੇਸ ਪਾਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦਾ ਦੇ ਕਿਨ ਗਏ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਸਾਥੀ ਬਜਾਵਾਂ ਵਾਲਾ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨ, ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨ, ਹੈਦਰੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਜਵਾਨ ਹੈ, ਮੌਲਾ ਰੰਗ ਰਾਵ ਨੇ ਕਿਨ ਗਏ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ, ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ, ਕਿਨ ਗਏ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਸਾਥੀ ਫਜਾਵਣ ਵਾਲਾ। ਕਦਰਦਾਨੋ, ਇਹ ਅਲਮ ਇਸਲਾਮ, ਬਾਕੀ ਹੀ ਵੇ ਝੰਡੇ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਜੁਮਲਾ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸਾਦਾਤ ਗੈਰ ਸਾਦਾਤ, ਅੱਛੇ ਮਜ਼ਾਕ ਖਾਨ ਹੀ ਬੈਠੇ, ਸੈਦ ਗੈਰ ਸੈਦ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਮੁਬਰਕ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਜਿਹਦੇ 4 MP MNA ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਝੰਡਾ ਹੈ, ਇਵੇਂ ਹੈ ਨਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਉਹ ਅਲਮ ਹੈ, ਇੱਕੋ ਹਮਜ਼ਾ ਚਾਇਆ, ਜਾਫਰ ਚਾਇਆ, ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਚਾਇਆ, ਅੱਬਾਸ ਐਸਾ ਚਾਇਆ, ਹਰ ਕੋਈ ਯਾਦ ਹੈ ਉਹ ਅਲਮ ਅੱਬਾਸ ਆਇਆ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਹੈਦਰੀ ਖਜ਼ਾ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨੀ, ਇਹ ਉਹ ਅਲਮ ਹੈ। ਕਦਰਦਾਨੋ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਝੰਡਾ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ, ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ, ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦਾ ਚੀਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ, ਚੀਨ ਦਾ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ, ਇਰਾਕ ਦਾ ਇਰਾਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ, ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਰੂਸ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ। ਗਲਤ ਹੋਵੇ, ਲਹਾਂ ਨਾ ਦੇਵੇਂ, ਵੀਡੀਓ ਸੀਡੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੋਟਰ 'ਤੇ ਨਭਾ ਦੇਵੇਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਨਬੂਲੇ ਸੀ ਮੈਂ ਅਕਸਾਂ ਉਹ ਸੋਚਣਾ ਕੋਈ ਸੈਦਾਂ ਕੋਈ ਸੁਚੇਂਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ ਸ਼ੀਏ ਭਾਵੇਂ ਸੁਣੀਏ, ਇਹ ਉਹ ਅਲਮੇ ਜੈ ਮੁਲਕ 'ਚ ਮਕਾਨ 'ਚ ਲਾ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹੈਦਰੀ, ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼
ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ ਹੈਦਰੀ ਮੌਲਾ ਤੇ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਸਖੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਜਰ ਦੇਵੇ ਵਾਰੀ ਸਰਦੀ ਹੁਣੇ ਖਤਮ ਹੋ ਸੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕੋ ਵੇਖਿਆ ਦਿਨ ਆਮਿਲ ਵਡਾਏ ਪੱਥਰ ਕੋ ਮੋਮ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਰਾਜ ਬੁੱਛਣ ਵਾਲੇ ਇਮਾਮ ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੋਂ ਅਲਮ ਪੱਟ ਕੇ ਬਾਏ ਪੱਥਰ 'ਚ ਬਾਏ ਪੱਥਰ 'ਚ ਬਾਏ ਪੱਥਰ 'ਚ ਬਾਏ ਪੱਥਰ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਸੱਤਵੇਂ ਪੱਥਰ 'ਚ ਅਲੀ ਅਲਮ ਗਾੜ ਹੈ ਮਰਹਬ ਦੌੜ ਜਿੱਥੇ ਨਜੂਮੀ ਸੁੱਤ ਪਿਆ ਨਜੂਮੀ ਜਵਾਨ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮੁਹੰਮਦ ਲਹਾਏ ਉਹਦੇ ਕਦਮ ਖੈਬਰ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਖੈਬਰ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹਿਲਦੀ ਪਈ ਹੈ ਕਰਾਰ ਨਹੀਂ ਪਕੜਨ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਨਹੀਂ ਹਿਲਦੀ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਪਿਆ ਹਲਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਡਰ ਗਈਆਂ ਜਲਦੀ ਦੱਸਾ ਜਵਾਨ ਕੌਣ ਫਤਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜਵਾਨ ਕੌਣ ਫਤਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜਵਾਨ ਕੌਣ ਫਤਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਜੂਮੀ ਬਾਬਾ ਦੇ ਪੁਰਾਂਦਾ ਦਾ ਇੱਕ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਇੱਕ ਕਲਮਾ ਪੜ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨ ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨ ਹੈਦਰੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਮੌਲਾ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਮੌਲਾ ਤੇਰੇ ਰਿਜ਼ਕ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਪਾਵੇ ਹਲਾਲੀ ਹੋਵਣ ਤੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹਯਾਤੀ ਹੋਣੇ ਕਦਰਦਾਨ ਲੋਕ ਦੇਖਿਆ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਵਸੀ ਇਸ ਜਾ ਨਸ਼ੀ ਨੇ ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਲੱਗਾ ਸੀ ਉਹ ਕਿ ਨਹੁੰ ਕੋਟ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖਾਈਏ ਪਾਣੀ ਟੁੱਟਾ ਹੋਏ ਉਹ ਕਿ ਕੋਟ ਤੇਰੇ ਕੋਈ ਬਾਪ ਦੇਣ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨਵੇਂ ਕਲੀਮਾ ਦਾ ਦੇ ਅੱਜਣ ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲਾਂ ਨੈਣ ਮੁੱਕਿਆ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਨਜੂਮੀਆ ਦੇ ਬੈਠ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਆਇਆ ਖੜੋਤੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਕੋ ਇਮਾਮ ਮੰਨੇ ਤੋ ਮੁਸੀਬ ਹੈ ਮੈਂ ਬੋਲਾ ਨਾ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਚ ਦੀਵਾਰਾਂ ਬੁਲੇਂਦੇ ਨੇ ਪੱਥਰ ਬੁਲੇਂਦੇ ਨੇ ਬੰਦਾ ਜੀਂਦਾ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਅਸਾਂ ਫਜ਼ਾਇਲ ਕਰੂੰ ਤੇ ਤੇਰੇ ਲੱਭ ਨਾ ਹੱਲਣ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨਾ ਅਮਲ ਹੀ ਵੱਡਾ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਸਦਕਾ ਬੰਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਖਾਂਦਾ ਹੈ ਕਦਰਦਾਨਾ ਹੋ ਗੱਲਾਂ ਨੈਣ ਮੁੱਕਿਆ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਨਜੂਮੀਆ ਦੇ ਬੈਠ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਆਇਆ ਖੜੋਤਾ ਵੰਨੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਕਦਮ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਜੰਮੇ ਜਿਵੇਂ ਸਿੱਕੇ ਪਿਲਾਈ ਦੀਵਾਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਜਾਵੇ ਜੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮਾਨਤ ਗੁੱਲ ਗੁਲਾਬ ਤੇ ਖਿੜਾ ਹੋਏ ਜਿਵੇਂ ਸੂਰਜ ਭਰਦੇ ਤੇ ਕਿਰਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਹਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇ ਕੌਣ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਟ ਚ ਆਵਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਆਵਾਂ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਏ ਗੱਲਾਂ ਨਕਾਰ 39 ਦਿਨ ਹੋ ਰਹਿਣ ਮੈਂ ਹੋ ਰਾਤ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਆਪ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨ ਹੈਦਰੀ ਖਤਮ ਖਤਮ ਡਿਠਮਿੰਟ ਖਤਮ ਆਵਣ ਵਾਲਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾ ਕੌਣ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਹੀ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਦੋ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੈਂ ਤਾਰਫ ਕਰਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਵਾਰ ਕੀਤੇ ਪਹਿਲੇ ਤੂੰ ਦੱਸ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਮਰਹਬਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਾਦਾ ਮੁਨਕਰ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਮੁਨਕਰ ਮੈਂ ਮੁਨਕਰ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀ ਮੁਨਕਰ ਨੌ ਕੋਟ ਮੈਂ ਬਣਾਇਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਸਾਥੀ ਮੈਂ ਦੁਰਾਇਨ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਮਰਹਬ ਰੱਖਾ ਹੈ ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰ ਜਵਾਨ ਨਾਲ ਕੱਲਾ ਲੜਦਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਸੁਣ ਮੈਂ ਹਾਸ਼ਮੀ ਖਾਨਦਾਨ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਰੱਖਦਾ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਹਰ ਮੁਲਕ ਤੇ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਅਲਹਿਦੇ ਕਿਤੇ ਅਲੀਯਾਦਨ ਕਿਤੇ ਜਲੀਯਾਦਨ ਕਿਤੇ ਵਲੀਯਾਦਨ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੈਦਰ ਰੱਖਾ ਹੈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਖਤਮ ਉਹ ਆਖੇ ਤੂੰ ਹੈਦਰ ਹੈ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਲੜਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਲੜ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਲੜ ਗੈਰਤ ਕਰੋ ਮੌਲਾ ਕੋ ਸੋਚਣ ਵਾਲਾ ਬਗੈਰ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਤੇ ਕੋ ਕਦਮ ਹੀ ਨਾ ਫਰਾਂ ਦੇਤਾ ਤਵੱਜੋ ਯਾਦੇ ਘਾਰੀ ਮੈਡੇ ਕੋਟੀ ਮੈਡੇ ਫੌਜੀ ਮੈਡੇ ਜ਼ਿਆਦੇ ਵੰਨਣ ਨਾ ਦੇਸੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵਕਤ ਕੋ ਨਹੀਂ ਜਾਤ ਵੇਖ ਭਾਈ ਜਾਨ 10 ਕਦਮ ਚੈਨ ਮਰਹਬ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਵਾਪਸ ਵੱਲ ਆਏ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਪਸ ਕਿਉਂ ਵੱਲ ਆਏ ਅਤੇ ਹੈਦਰ ਮੈਂ ਕੁਝ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੈਂ ਜਿੰਤੇ ਵਹਿਨਾ ਮੈਂ ਕੋ ਤੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਹੈ ਜੀਵ ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਹੈ ਜੀਵ ਤੇ ਹੈਦਰੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜਿੰਤੇ ਵਹਿਨਾ ਮੈਂ ਕੋ ਤੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਕਈ ਕਦਮ ਚੈਨ ਸਗੋਂ ਫਿਰਾ ਮਿਲੇ ਸੋ ਵਾਪਸ ਵੱਲ ਆਏ ਖਤਮ ਵਾਪਸ ਵੱਲਾਏ ਇਹ ਵਾਪਸ ਵੱਲਾਏ ਆ ਗਏ ਹੈਦਰ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਹੋ ਜਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਗਾਫਲ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵਾਰ ਕਰ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੌਣ ਕਰਸੀ ਜਿਤਨੇ ਫਨ ਨੇ ਜੰਗ ਜਾਣ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਮੈਂ ਅਲੀ ਖੜੋਤਾ ਅਜੇ ਮੈਂ ਠੱਗ ਗਿਆ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਤੇਰੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਾਤੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ
میں توحید تے رسالت دے دشمن کو چھڈنا ہی نہیں، اپنے قاتل کو میں شربت پلاونا ہے۔ جی کہ ادے میں کلمہ نہ پڑھدا، مولا فرمایا کوئی حسرت ہی، ادے میں نیزے دا بڑا جنگ جوا، مولا فرمایا نیزہ لایا، نیزہ لائے وار کیتے، سرکار فرمایا اللہ اکبر، نیزہ کس کے آسمان تو بکایا، دس منٹ براب سجے جٹے کبے جٹے دے، یاری میں نے نیزہ قیمتیا، میں نے نیزہ زمین تے نہیں آیا، مولا فرمایا میں علیہ، میں رکوچوں، میں سجوچوں، میں جتیوں، میں کوئی مدد منگے، میں خالی ناولے دا، تے نیزہ دوار کیتے، دریائے دجلے سنسار نے مچھلی تے وار کیتا ہے، مچھلیا دے یا علی شاباش بچڑ ہے جیونی یاری یاری بچڑے جیونی مدد کو وہ نیزہ میں سنسار دے منہ چ مارا ہے، مچھلی کو نجات ملی ہے، سنسار ختم ہوئے، مولا فرمائے ہاتھ اٹھا کر علی وار کیتا ہے، یہ دو ٹکڑیاں تے تقسیم تھے، اندی بھینے جد نام ہے صفیہ، تڑپ دے ہوئے بھرا تے آکے ڈھے پئی ہے، آدھ یہ بھرا سمجھ کے روندی پئیاں، مارا تک کو غیرت مند ہے، بچڑے جیونی بسم اللہ کراں، مارا تک کو غیرت مند ہے، تیری لاش کو لٹا رس اوریان رز کیتا، مولا دا مار صاحب ایک ساتھی ہے جا ارادہ کیتا ہے، حیدری صاحب میں چادر اتارا ہوں، علی جھڑک دیتی ہے، خبردار اندی چادر کو ہاتھ نہ لاویں، مولا دشمن ہے، دشمن دی بھیڑ ہے، مولا فرمائے جون ہے ہے تو مستور، کیا بات ہے، جون ہے ہے تو مستور، آنکھو چاہیا علی بچڑے جیونی، ہاتھ نس لایا ارادہ کیتے، اگر شام غریب ہی ہوں میں آنا تیجا دھیاں ٹبے تے چڑھ کے نجف دا منہ کر کیا دن واہ جابا ہائے او سدا پردا، تیرے بچڑے جیون مولا بانی نو رنگ لاوے، یہ دھرتی زندہ راوے، مولا رنگ سید جڑے بیٹھے ہو مکان چلے سو، میں نو کراں مستور تا ہے، مولا فرمائے صفیہ راج کے رو تے کو منہ کرن والا کوئی نہیں، میں جا بھیڑی دا نصیب بھیراواں جا لاشا تو ایویں گزر سن جیویں لگ دیے کچھ نہ ہون، شاباش جوانی رج مانے بھائی غلام باس ہے ممبرے، میں ایک ادنا جیا سنا خانا سید دی جتی صاف کر کے ممبر تے آیا، برادری دی مجلے سے پوری زندگی ملنگانا ذاکری کی تیم تک شریف سمجھ کے مکان دینا، ہاں جاوی میرے حق کی دعا کریں تک بارہویں دے میں دو وین سڑوئے نا، بارہواں ساڑھے بارہ سو سال تھی گئے رت پیا رون دے، بارہواں فرمین دے میرا اس دادے تے سلام جڑا بھج دے گھوڑے دی زیر، شاباش شاباش تیرے بچڑے جیوین شابہ ہونی بارہواں بیٹھا ہو سی، کیونکہ مالک متا میں ہر چہرے دو وحدہ بیٹھا ہو سی، میرے ڈاڑے دا کتنا درد ہے، مار صاحب اگر اجازت رہو تو سب بارہویں دی انتظار بڑے ہو دعائیں منگ دے ہو، میں ہر بندے نو جاننا ادب نال سننا ہے، بارہویں دا وین سن، بارہواں ایو وین کر کے جان پو دے، بارہواں فرمائیں دے میرا اس دادے تے سلام جڑا 53 منٹ نہ زی انتہا، ہائے او میں بچڑے قربان کر دے ہاں نظم جی حیاتی ہوئی، جی حیاتی ہوئی، غلام بادشاہ 2:45 یہ میرا خورشید بھرا بیٹھا ہے، انہوں مخدوم بیٹھا ہے،
میں مکان دیونا چاہنا شریف لوگاؤ قدردان لوگاؤ دو وج کے 45 منٹ نہر الکما دا کنارہ جتا 12ویں دی مسجد حسین اتھاؤں زین تو زمین تے آئے ایویں چھپا ہے جیویں 14ویں دا چن بدلا چھپ ویندا ہے جتنے لوگ ہیں کربلا چ ہر کہیں حسین کو اکبر دی مکان دتی ہے ای تو جو ادب نال سن سے غلام باس میں کوئی اجازت دے میں ایک جملہ آکھنا چاہنا ختم کرندا پیا میں وین تے آ گیا اے دسا لتھا تا ہے جتھاں 12ویں دی مسجد ہے تے کٹھا بہت دور کیوں ہے شاباش کڈائی کہیں کو پوچھئی ذمہ وار بندے کو پوچھو حسین جڑے لتھا ہے اکبر گلیں دا وندا شاباش شاباش رومن والا جی جے کو شرم آدے او زمین والے پاسے دیکھے جے دا منہ ننگا تھی دے ہوندا اپنے نصیب جی جوانی رج مانے او قدردان 17 قدم زل جناح گئے تائے ایک پردادار ہے جے نے دو ہاتھ پاسے تو چائن زل جناح دی واگ بگڑ گیا دے میں محمد دی بیٹی ہاں زل جناح میں دے کو جھول جو جاؤ کھویں دی رہی ہم آدھی رہی ہم میرے حسین دی پارا تو ہی آپ تا دور دو دے میرے پوتر کو کت لہا آئی واہ رومان اللہ تیرے بچڑے جیویں زل جناح رٹھے گرم ریت سجدہ دیتی پائے دھیمے لے جنا رہا میں کو نہ مارو میرے نال بھیڑی ہے ہائے ہائے میں بچڑے قربان کراں میں کو نہ مارو میرے نال دھیئے ول والا کھنا لا وقت نہیں میں ڈھیر پڑ گیا زل جنا جنگ کی تیے 40 آدمی کو سنبھت لتاڑت لتاڑ کے زل جنا گوڑی لئیے چاڑھا دھی سرین دی کھڑی آئی واہ رومان اللہ جی او بچڑے جیونی سیدہ دے میری مک گئی ہے جی جی میں تنہیں اب آنی ہے مجلس ازادار پیو دا بیٹا ہے میں کوئی اجازت رہے میں 4 منٹی نہ کوئی مکان دینا سیدہ دے میری مک گئی ہے جیرے پرانے بزرگ بیٹھے ہو مقتل جا کتاباں چاچا پڑھو وات گوڑے پاس آلا ہے آدھے زخمی ہیں میری زین جو بائے تے کو بابے دے کول گھن جو لا ہائے ہائے اتھا چاہے ناوی تے کو جنت البقیج بھرا تے ما دے کول ملا ما جی جی سید آدا حسین نانی علی پگ لہا کے کوچ جو رکھیے سید آدا میں ٹر نہ سکدا میری بھین کو آکے سجاد کو بدھے سی مولا تے کو رنگ لاوے آگیا بھین تے بس حسین حسین اٹھی بیٹھا ہے آخر میں کو نہ مارو میرے نال دھیان میرے نال بھیڑین آخو میں تیرا ملک چھڑے نا میں ہندوستان لگا ویسا واہ بھائی واہ دعا کو دعا کیتی ہے حسین جی جی حیاتی ہوئی میں نوکر سید آدا شبیر ہے میں ڈاٹا غریب ہاں اے علم عباس اے قرآن اے کتابہ نہیں حسین دے نال لکھا ہوئے ہر کہیں سنے غلام باس حسین دے غربت دے ہوکا 70 قدم تے جڑے ویلے دھی سڑائے نا 4 سال دی تسی دی پھوپھی دا دامن بکری گھڑی آئی دامن چھوڑ گیا دے غریب رسنا بیا کوئی آوی نہ آوی دھی آن دی پھر شاباش رومن آلا شاباش رومن آلا او مہر صاحبان ملک صاحبان سادات ازام میں تو مہمان گو سادہ گھار رہے سا بانی بھی ہیں لیکن مجلس مکی اگو 4 سال دی بچی دور دی ودی ہوئے توڑے دشمن دی بچی بھی ہوئی کنڈ کر کیا کہ ہونے بابا میرے نال ہا میں کو بابا نہیں لبدا اللہ واسطے میں کو بابا گو لے کنڈ کر کے اکسے رو نہیں میں حقل مرے نا دشمنی مردہ نال ہوں دیے مستور آتے بچہ نال نہیں ہوں دی جے کو شرم آتے ہنج ناوی تا ناوی ٹبے تے چڑھیے نا لائن کوئی نہیں تسی ڈاڑھی ہے شامی کو آجے گی دائی میرا بابا حسین ہی میں کھائی پوچھ دی دا بابے دا پہیے ایشو جا پیار کی جس بھی بھی جھان پہیے بی بی آدھے مارے نا میں وال نا پوچھتا شاباش رومان آلا جی چاٹا میں نو کرا بس پیو دی جھولی پہنچ گئی ہے
پہنچ گئی ہے پیو دی جھولی چ، چومن دی جہ کوئی نہیں، خون پونجن دی بیٹھی ہے۔ شاباش روان والا جی، تیرے بچڑے جیویں خون۔ واہ بھائی واہ، کیسے لوگ میرے سامنے بیٹھے ہو، خون پونجن دی بیٹھی ہے، چومن دی جہ کوئی نہیں۔ سیدہ دے رش چ کیوں آئی؟ بی بی آجے گھر ہوئے ہاں تیرے دکھ ونڈا مہا، تیری نماز دا ٹائم، میں مٹی لے آئی ہاں، یہ چادر دے گنڈو مٹی کھول کے تیموم کر جا۔ شاباز آ مظفر گاڑی چوایا ہوا ملانگا، اوکھے وائن آدھے تو ہی سجدہ دے، میں دین دیا علم نپی کھنا مار صاحبا، سجدہ تا دیتے کرن لگائے، حقا لئیے انو شمیر خنجر بھوائے۔ یہ قبلہ حافظ محمد علی خان صاحب جملہ فرمائیں دے ہوں دے آئین، وہ بندے دے یہ جڑا خنجر ہے، یہ شمیر دے حد تے نہیں، یہ بھین دے جگر تے بھوندا پا۔ شاباش روما ڈالا ہے، کیسے لوگ میرے سامنے بیٹھے ہو، واہ بھائی واہ۔ عقل مار یہ جی یا تیرے بچڑے جیویں، عقل مار کہہ دے حسین تیری جھولی دوسری آواز کہیں دیئے، سیدہ دے نزدیک نامے میں کدھی ملا نہیں بیٹھے، آدھے آنکھے میں نے دھی کیوں کیوں سنائی، آدھے تیری اولاد کوئی نہیں، جڑا پیو وہاں تے دکھ بڑھ ونجے، دھیاں کو سنا نہیں بیٹھے۔ واہ بھائی واہ، آپ آوے دن ادے تو اٹھے نہیں، یا میں اٹھا ہاں تیرے بچڑے جیون، ادے نزدیک نام ہے اللہ دا عرش حل ویسی۔ حیدری صاحب او مولا رنگ لاونے جوان ہو، سر چمکیا دے وال وان شمر آ گئے۔ بی بی آدھے تیرا قاتل نہیں، بی بی آدھے میں کچھ نہ آکھ سا، میں ٹبے تے بہ کے زربا مریندہ رہا سی، میں تر تر دے دیا سی، جیڑے مار کے ٹر ویسی، میں تیری تاتل ہنک ولے سو، اور میں صدقے تھی با جی۔ یہ اجازت ہے مولا رنگ لاؤنے، مولا دا زوارا حتمتی کنا جدا قربانا کریں دیا، علماء تو زبے دی ترتی پوچھ دیو، علماء دن پانی پیوائیں، جتنا واس لگی جن تو چھپا کے زبا کریں، میں کسین دی چادر دی قسم ہے، ستہ قدمت دھیوے دی رہی، شمر کون داری آئی، آئیو میں بچڑے قربان کرا، اثر تے ماتم کرنا لا، پہلی ضرب چلیے معصومہ نجف دری ٹیڈا ڈالی، پوتری لٹین دی پہی آئی، دوچھی ضرب چلیے دے قرآن رکھ کوئی نوی منے دا، تریجھی ضرب چلیے معصومہ ٹبے تلتھی آئی، چوتھی ضرب چلیے معصومہ وال کھولین، پنجمی ضرب چلیے معصومہ سرج خاک رلائی آئی، چیمی ضرب چلیے معصومہ مقتل دا دوریے، حقل مار کیا جے چاچا غازی اکبر بھرا وید پیا شمر میرے باپ۔ شاباش رومن اللہ جی، او جوانی راجمان شاباش، بہتا کھو جملے سین دواستہ ہی ہاتھ نبان، ان با میں دیریاں تے بیٹھے با میں گلیاں جی، بچے کو جھڑک جو جائے وہ بچہ سجنہ کو سنے دائے، کہیں ویلے چاچے کو سنے دیئے، کہیں ویلے اکبر کو سنے دیئے۔ اے غلام بادشاہ ازادار بیٹھیو، چنا ہویا مجمع، اے میں وڈی آغا صاحب تو آپ سنا، میں اگو بیٹھا ہمی آغا حسین علی حسین دا چاچا، طوفان کام جڑے جملہ پڑا ہے اس مجلس مک گئی ہے، انہاں فرمایا با میں 80 سال دا پتر ہوئی، با میں 50 سال دا ہوئے، با میں 18 سالاں دا ہوئے، جڑے دکھ ویڑ ونجے ہوئے لے ما یاد آ دی، جڑے ویلے 7ویں ضرب چلیے حسین مدینہ دا مہکیت، اکل مہر گیا دے اممہ تیرا پاسا زخمیہ میری جا جا۔ شاباش روان اللہ جی جی جی، اے موجزائی شاباش جی، میں تیرا نوکرا جی، میں تیرا نوکرا، اممہ تے کو دھیاں پٹیاں بن جا رہی، میں فجر دے کلیاں چیندہ بدا، کربلا دا مندر بن گئے،
جڑے ویلے اٹھویں ضرب ماریس شمرا دے میں کن لائے حسین خیمہ دو ڈہدا پیے رو رو کیا دے آلیا میں کو پانی دے ہائے میں کو ڈاڑی پیاس لگی آئی ختم ختم پری ڈیپتی موجد جی چاچا حسین دی قسم ڈھیر پڑ گیا میں چاہنا مکمل دیوان اٹھ دو منٹ پندا میں چاہنا بچے روان جی غلام باس میں نے بچہ دا نوکرا جی مولا رنگ لاوی مولا دا زوارا تیرا مہمانا جولی چاہی کھنا نو پتروں نیک دھی ضرور پتر جیدا دیوار دھی میا دیوار جڑا پیو زمان دا ونی ماں سمویں دیئے پھینی سمویں دیئے دھی کو نیندر نہیں آدی ساری رات پیو دے میا دا پاوا پکڑی بیٹھی را دی آجے بابا تیرے با تیرے پتران دی مرضی میں کو کوئی جانے یا نہ جانے جی ان میں کو معافی دے میں شمر دے بچڑے مرین حسین کو اتو پکڑے سی جتا ماکن جنتا پیو دا قاتل وین دے بچی جھولی پھیلائی واتی آجے تے کو ہون دا مل جاگیر ویسی کیا ٹور بچڑا آد کیا آد آٹ وانی ظالم نہیں نہیں ڈیٹ منٹ سین دواستہ ہی انج نہیں میں تدعا پیلنی ہے میں مکان دیونی ہے جی تو میڈا بھرا آئیں ہاتھ بدی کھنا میں دا بچے رومن کی کا تج پہ وطن دا سار بائے ہاتھ جی خنجر رستے تا بائے بہو بائے آئیں ایندے بچنے مرین اتھو لنگے جتا بھینی ویدیا کری آئے جتنی کمزور بھینو وے جتنی غریب بھینو بھرا دے قاتل نو نہیں ویک سمدی مر ویسے جڑے ویلے شمر کو ویندا جٹل بی بی کانڈ کی دیئے ای بیا دے ای نہ جا میری امڑی اوکھے ہائے او جوان او خیرت مندا مر ویسو آ کے غازی دے سینے تے سر رکھے ادے اٹھی سردار دا ساری سین دا واسطے ہی میں کو معاف کرائے سید اے کتو دا قانون ہے جائیں گھر وچ مرد نہ ہوویں ہائے او گھر وچ لٹ پائے ون شمر جھنڈی دتی ہے لٹو انہاں دا کوئی نہیں ریا اینو فوج دوڑی ہے اینو علی دی دی قرآن چایا ہے بی بی آدھے سلطان وفا دی نگری دا پائی پوچھ دی ہی بیڑ سلائے آشی میر گیا ہائے Allah, Allah, Allah.